रूए लब हा नूरो कदर कौसरो तोहा जिक्रे नूरानी ए आशिक हा तस्बीहात हजरत जहरो अल्लाह अकबर इन हमें जलाल अल्लाह अकबर इन हमें शुकू अल्लाह अकबर दर्रो है अली قدم رکھ
مرتے بسے جن معاش میں لگتا ہے وہ آتے میاں بسے نا یہ دیاری کو آخر لگ جائے جائے یا کچھ بسے جو آگے دی طرح پر کام آخر لگتا ہے وہ آتے کدی شہیر کی نامہ ہے کہ رہے رہتے ہیں نومنا کچھو لگتے ہیں نوستا آخر رہے منا انتا مدار تک پہ جبکی دیون گامہ شہیر چھائے تھے دیون گامہ شہیر مندر گون قدر حالا رہا ہے اللہ کلی میں دی شخصیات کے دلشت ہوئے زینب کے اپنے دلشت ہوئے آج حاج قاسم سلیمانی نے اپنے زحمت نہ دے نہ پنرے گا نگر شہید خواجہ جی نے اپنے دستروں کو مدعا بنا شہید نقلیہ شہید چمرہ بنا دستروں کو مدعا بنا ممکن بھی داعش میں سامرہ خلق بنا زینب کے اپنے دلی کو شام حفظ بچہ